محرم الحرام میں سیکیورٹی کے سخت انتظامات، محکمہ داخلہ پنجاب نے امن و امان کی صورتحال بہتر رکھنے کے لیے رینجرز طلب کر لی۔ رینجرز تعیناتی کی سمری وفاق کو ارسال کر دی گئی۔ ذرائع کے مطابق رینجرز کی مدد سے حساس جلسوں اور جلوسوں کی سیکیورٹی یقینی بنائی جائے گی۔ شہروں میں امن و امان کے قیام کے لیے رینجرز اہلکاروں کی خدمات سے استفادہ کیا جائے گا۔ ذرائع کے مطابق امن و امان کے لیے پنجاب میں رینجرز کی 17 کمپنیوں کی تعیناتی کے متعلق سمری ارسال کی گئی۔ وفاق کی منظوری کے بعد رینجرز کو پنجاب میں باقاعدہ تعینات کیا جائے گا۔ رینجرز لاہور سمیت پنجاب کے مختلف شہروں میں گشت بھی کرے گی۔ فاروق بودلہ، لاہور نیوز۔